السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. حضرات، اس وقت مجھے آپ کے سامنے ایک اہم موضوع پر گفتگو کرنی ہے. اس اجلاس کے منتظمین نے مجھے جو عنوان دیا ہے وہ عنوان ہے کہ موجودہ حالات میں ہندو مسلم مثبت تعلقات کی ضرورت. میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ النحل کی ایک آیت پڑھی ہے. میں اس آیت سے اپنے موضوع میں داخل ہونا چاہتا ہوں. یہ سورۃ النحل کی آیت نمبر 90 ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اخلاقی تعلیمات دی ہیں. چنانچہ فرمایا، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى، اللہ حکم دیتا ہے عدل و انصاف کا، اللہ حکم دیتا ہے دوسروں پر احسان کرنے کا، اور اللہ حکم دیتا ہے رشتہ داروں کو دینے اور نوازنے کا. وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، اور اللہ تم سب کو منع کرتا ہے بے حیائی کے کاموں سے، برے کاموں سے اور ظلم سے. يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، اللہ تم سب کو نصیحت کرتا ہے تاکہ تم سب نصیحت حاصل کرو. محترم بھائیوں اور محترم بہنوں، یہ جو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے عدل و انصاف کا حکم دیا ہے، احسان کا حکم دیا ہے، رشتہ داروں کو دینے اور نوازنے کا حکم دیا ہے، ظلم کرنے سے منع کیا ہے، یہ جو اخلاقی تعلیمات ہیں، سوال یہ ہے کہ یہ کیا صرف مسلمانوں کے ساتھ عدل صرف مسلمانوں کے ساتھ کرنا ہے کیا؟ نہیں. شریعت کا یہ قاعدہ ہے کہ کتاب و سنت میں جہاں بھی اخلاقی تعلیمات دی گئی ہیں، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تعلیم دی گئی ہے، اس میں بلا امتیاز مسلم و غیر مسلم تمام ہی انسان شامل ہیں. اللہ کہتا ہے انصاف کرو تو سبھی کے ساتھ کرنا ہے، صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں، غیر مسلم کے ساتھ بھی انصاف. اللہ کہتا ہے احسان کرو تو سبھی کے ساتھ احسان کرنا ہے، صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں. اللہ کہتا ہے کہ رشتہ داروں کو دو اور نوازو، صرف مسلم رشتہ دار نہیں، اگر کسی کے غیر مسلم رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، انہیں دینا ہے، انہیں نوازنا ہے. اللہ کہتا ہے کہ ظلم مت کرو، تو ایسا نہیں کہ مسلمان پہ ظلم مت کرو اور غیر مسلم پہ ظلم جائز ہے، نہیں، ظلم کسی پہ مت کرو، وہ چاہے کسی بھی مذہب کا ماننے والا کیوں نہ ہو. یہ آیت ایک نمونہ ہے، ایک مثال ہے ان اخلاقی تعلیمات کا جو اخلاقی تعلیمات کے مسلمانوں کو دی گئی ہیں، امت مسلمہ کو دی گئی ہیں، اور جن اخلاق کو لے کر ہمیں دنیا کی دوسری اور ساری قوموں کے ساتھ سلوک کرنا ہے اور معاملہ کرنا ہے. دیکھیے، میں اپنے موضوع میں داخل ہونا چاہتا ہوں. ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں صدیوں سے مسلم غیر مسلم ایک ساتھ رہتے ہیں، رہتے چلے آئے ہیں، اور دونوں قوموں کے آپس میں اتنے گہرے تعلقات ہیں کہ ان تعلقات کی جڑیں بڑی مضبوط ہیں. ایک پڑوسی مسلم تو دوسرا پڑوسی غیر مسلم، بزنس کا ایک پارٹنر مسلم تو دوسرا پارٹنر غیر مسلم، تعلیمی سفر کا ایک ساتھی مسلم تو دوسرا ساتھی غیر مسلم، ٹیچر غیر مسلم تو اسٹوڈنٹ مسلم. الغرض، ہمارے تعلقات یہاں صدیوں سے بہت گہرے رہے ہیں. مسلمان اور ہندو ایک ساتھ مل کے اس ملک میں صدیوں سے رہ رہے ہیں، اور دونوں نے مل کر اس ملک کی ترقی کے لیے،
اس ملک کی نیک نامی کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. امام الہند ابو الکلام آزاد سے لے کر عبد الکلام جو ماضی میں گزرے صدر ہند, ابو الکلام سے عبد الکلام تک کی تاریخ اس بات پہ شاہد ہے کہ اس ملک کا مسلمان امن پسند غیر مسلم احباب, امن پسند صلح پسند غیر مسلم احباب کے ساتھ مل کر اس ملک کے مسلمان نے ہمیشہ سے اس ملک کی خدمت کی ہے. یاد رہے کہ مسلمان اور غیر مسلم یہ جب تک ایک دوسرے کو سمجھ کر چلیں گے, ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلیں گے, ملک میں امن رہے گا, عافیت رہے گی, چین رہے گا اور سکون رہے گا. اگر یہ دونوں قومیں ایک دوسرے کو نہ سمجھیں, ایک دوسرے کو برداشت نہ کیا, تو پھر ملک کا امن و امان بگڑ جائے گا. اور کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں نفرت کا بازار گرم ہے, نفرت پھیلائی جا رہی ہے, ہندو مسلم کو بانٹنے کی کوششیں ہو رہی ہیں, ہندو مسلم کے درمیان دراڑ پیدا کی جا رہی ہے. اور عام طور پہ جب ایسا ماحول بنتا ہے تو ہم جوش اور جذبات کی رو میں بہ جاتے ہیں. اس لیے محترم بھائیوں اور محترم بہنوں, ہم سب کو اس سازشی ذہن سے ہوشیار رہنا چاہیے. اگر ہم ایک دوسرے کو برداشت کر کے نہیں چلیں گے اس ملک میں, تو پھر ملک ترقی نہیں کرے گا, ملک فتنوں کی نظر ہو جائے گا, فسادات کی نظر ہو جائے گا. اور فسادات جب ہوتے ہیں, سب کا خون بہتا ہے, مسلمان کا خون بہتا ہے, غیر مسلم کا خون بہتا ہے. فسادات جب ہوتے ہیں, مسلمان کا مالی نقصان ہوتا ہے, غیر مسلم کا مالی نقصان ہوتا ہے. فسادات جب ہوتے ہیں, مسلمان کا تعلیمی نقصان ہوتا ہے, غیر مسلمین کا تعلیمی نقصان ہوتا ہے. فسادات جب ہوتے ہیں, مسلمان کا تجارتی نقصان ہوتا ہے, غیر مسلم کا بھی ہوتا ہے. فسادات کبھی اس ملک کے لیے اچھی بات نہیں ہے. ماضی قریب میں دیکھیے, ہریانہ کے علاقے نوح میں فسادات پھوٹ پڑے. آپ بتاؤ, اس طرح کے فسادات جہاں انسان انسان کے خون کا پیاسا بن جائے, جہاں انسان درندگی پہ اتر آئے, جہاں انسان انسان کو لوٹنے لگے, اس طرح کے فسادات کسی بھی مہذب سماج کے لیے اچھے ہوتے ہیں کیا؟ یقین مانیے, کسی بھی مہذب سماج کے لیے اس طرح کے فسادات وہ اچھا شگون نہیں ہے. ہوشیار رہیے ایسے لوگوں سے جو فساد بھڑکاتے ہیں. فساد کا ماحول جب بھی بنے, فساد کی آگ کو بجھانے والے بنیے, فساد کی آگ کو بھڑکانے والے مت بنیے. ہریانہ کے انہی فسادات میں ایک مثبت پہلو بھی رہا. کیا مثبت پہلو رہا؟ جہاں یہ فسادی مزاج لوگ فساد مچا رہے تھے, وہیں مسلم اور غیر مسلم میں جو صلح پسند تھے, انسانیت نواز تھے, انہوں نے انسانیت کی بڑی مثالیں قائم کی ہیں. چنانچہ آپ نے انڈین ایکسپریس اور ہندو وغیرہ میں یہ سب خبریں پڑھی ہوگی, جب ہریانہ میں فسادات ہو رہے تھے, ایک مسلم فیملی نے ایک غیر مسلم فیملی کو اور ایک پولیس آفیسر کو اپنے گھر میں صبح سے شام تک پناہ دے کر دنگائیوں سے بچایا, فسادیوں سے بچایا. مسلم فیملی نے غیر مسلمین کو پناہ دی, پولیس آفیسر کو اپنے گھر میں پناہ دی اور فسادیوں اور دنگائیوں سے بچایا. اور وہیں ایک واقعہ یہ بھی ہوا, ایک بوڑھے بزرگ مسلمان, 70-75-80 برس کے مسلمان, جو اس عمر میں آرام کرنے کی عمر میں اپنا کچھ گزر بسر کرنے کے لیے کچھ کمایا کرتے تھے, محنت کرتے تھے, ان کی گاڑی تھی جس میں ترکاری ورکاری رکھ کے وہ بیچا کرتے تھے, فسادیوں نے ان کی گاڑی کو آگ لگا دی. ہندو وغیرہ میں اور سوشل میڈیا پہ فوٹو آیا, وہ بزرگ 80 سال کے بوڑھے بزرگ داڑھی والے ٹوپی پہنے ہوئے اپنی اس گاڑی کے ملبے پہ کھڑے ہوئے, جو راک بن چکی ہے. مت کیا ہوا جانتے ہیں؟ اس بوڑھے بزرگ مسلمان کے زخموں پر ایک غیر مسلم خاتون نے مرہم رکھا,
ایک غیر مسلم خاتون نے اس بوڑھے محنتی بزرگ مسلمان کو اپنے پیسے سے پھر سے دکان لگا کر دی. یہ جو کردار ہے انسانیت نوازی کا، اخلاق کا، فساد کو بجھانے کا، اس کردار کی حامل بننے کی آج بہت ضرورت. دیکھیے ایک بات میں صاف طور پہ آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آج بھی ملک ہندوستان کے غیر مسلمین کی میجورٹی امن پسند ہے. ملک ہندوستان کے غیر مسلمین کی میجورٹی آج بھی صلح پسند، جو مسلمانوں کے ساتھ چین کے ساتھ جینا چاہتے ہیں، امن کے ساتھ جینا چاہتے ہیں، وہ دنگے نہیں چاہتے، وہ فسادات نہیں چاہتے. وہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو فسادات چاہتے ہیں، وہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو تعلقات کو بگاڑنا چاہتے ہیں، وہ تھوڑے سے لوگ ہیں جو منفی ذہن رکھتے ہیں. ان کے ساتھ کیسے سلوک کرنا ہے؟ میں اپنی تقریر کے آخری میں اسی نقطے پر اپنی تقریر ختم کرنے والا ہوں کہ ایسے لوگ جو شر پسند ہیں، فسادی ہیں، ان کے ساتھ ہمیں کیا سلوک کرنا چاہیے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ اس ہندوستانی سماج اور معاشرے اور یہاں کے غیر مسلمین کی میجورٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے. اور شریعت کی تعلیم کیا ہے جانتے ہیں؟ جو مخلوط معاشرہ ہوتا ہے نا، جس سوسائٹی میں مختلف مذاہب کے ماننے والے رہتے ہیں، وہاں کیسے ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلنا چاہیے، ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے چلنا چاہیے. اس سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین اسوہ ہے، بہترین نمونہ. دیکھیے آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آئے. مدینہ جب آئے تو مدینے میں پیارے نبی کے آنے سے پہلے یہودی رہا کرتے تھے، یہود کے قبائل رہا کرتے تھے، جیوس جنہیں کہا جاتا ہے، بنو قریظہ، بنو نظیر، بنو قینقاع، یہ سب یہودی قبیلے تھے جو مدینے میں رہا کرتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ ان یہودیوں کے ساتھ جو ایک دوسرے مذہب کے حامل ہیں، آپ نے باقاعدہ معاہدہ کیا، کہا کہ چلو مدینے میں تمہیں بھی رہنا ہے، مدینے میں ہمیں بھی رہنا، ہم دونوں مل کر اس مدینے کی حفاظت کریں گے، تمہارا دوست ہمارا دوست، تمہارا دشمن ہمارا دشمن، ہم دونوں مل کے مدینے کی حفاظت کریں گے. انہیں مذہبی آزادی دی گئی، دونوں کے حقوق متعین کیے گئے، دونوں کی ذمہ داریاں متعین کی گئیں. مسلمانوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں مدینے کو آگے بڑھانے میں، یہود کی ذمہ داریاں کیا ہیں مدینے کی حفاظت کرنے میں. باقاعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے ساتھ معاہدہ کیا. سیرت کی ساری کتابوں میں یہ معاہدہ مذکور ہے، جسے بعض کتابوں میں صحیفۃ المدینہ المنورہ یا پھر میثاق مدینہ کے نام سے اردو کتابوں میں اس معاہدے کا تذکرہ ہے. یہ معاہدہ ایک مثال ہے، ایک نمونہ ہے، پیارے نبی کی زندگی سے ایک رہبری اور رہنمائی ہے ہم جیسوں کے لیے اور ان سارے مسلمانوں کے لیے جو دنیا کے کسی بھی ملک میں نان مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں کہ کیسے ہمیں رہنا ہے. پیارے نبی مدینے میں مسلم میجورٹی میں تھے، مسلمان میجورٹی میں تھے مدینے میں، اور یہود اقلیت میں تھے، وہ مائنورٹی کی حیثیت سے تھے. تب پیارے نبی نے ان کے ساتھ صلح کی، مفاہمت کی، کمپرومائز کیا کہ چلو مدینے کو ہم دونوں ایک دوسرے کی محنت سے، ایک دوسرے کے تعاون سے آگے بڑھاتے ہیں، یہاں کی زندگی کو پرامن کرتے ہیں. اتنا ہی نہیں، جب مختلف مذاہب والے ایک جگہ جیتے ہیں تو قرآن مجید کی تعلیم ہے کہ ایک دوسرے کے مذہبی جذبات کو مجروح نہ کرو، ایک دوسرے کے مذہبی جذبات کو ٹھیس نہ پہنچاؤ. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام میں فرمایا وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. اے مسلمانوں، غیر مسلم جن خداؤں کی پوجا کرتے ہیں، جن خداؤں کو پکارا کرتے ہیں، ان کے خداؤں کو گالی مت دو، ان کے خداؤں کو برا بھلا مت کہو،
نتیجہ کیا ہوگا؟ اگر تم ان کے خداؤں کو برا بھلا کہو گے، ان کے خداؤں کو گالی دو گے، تو وہ رد عمل میں اللہ کو گالی دیں گے۔ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ جب ہم مخلوط معاشرے میں رہتے ہیں، دوسرے مذاہب والوں کے ساتھ مل کے ایک سوسائٹی میں رہتے ہیں، تو مذہبی جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہیے، اور غیر مسلم کو کسی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو، وہ حسن سلوک کا حق رکھتا، حسن سلوک کا حق رکھتا ہے۔ لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين۔ سورة الممتحنہ کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی صلح پسند، امن پسند غیر مسلمین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تعلیم دے رہا ہے، انصاف کرنے کی تعلیم دے رہا ہے، اور کہا ان اللہ يحب المقسطين، انصاف کرنے والے بندوں سے اللہ کو محبت ہوتی ہے، یعنی اگر تم غیر مسلم کے ساتھ انصاف کرو گے اللہ تم سے محبت کرے گا، غیر مسلم کے ساتھ حسن سلوک کرو گے اللہ تم سے محبت کرے گا۔ سورة الممتحنہ کی آیت۔ سورة المائدہ قرآن مجید کی عظیم سورت ہے۔ سورة المائدہ میں بھی دیکھیں بڑی عظیم تعلیمات دی گئی غیر مسلم کے تعلق سے۔ میں سب قرآنی حوالے کیوں دے رہا ہوں؟ ہم جو ہندوستان میں نون مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں، ہماری حکمت عملی کیا ہونی چاہیے؟ یہ دوسرے مذاہب والوں کے ساتھ کیسے ہمیں چلنا ہے اس ملک میں، یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ عام طور پہ مسلمان جوش اور جذباتیت کے پیچھے چلا جاتا ہے اور اپنا نقصان کر بیٹھتا ہے۔ یہ سب ایسے معاملات ہیں جہاں جوش سے زیادہ ہوش کی ضرورت ہے، جوش سے زیادہ ہوش سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ سورۃ المائدہ مدینہ میں نازل ہوئی سورت، اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ المائدہ میں غیر مسلمین کے ساتھ ہمارا رویہ، ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے، اللہ رب العزت نے دیکھیے کتنی عظیم تعلیمات دی۔ دو باتیں کہیں، پہلی بات یہ کہی وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمْ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ۔ اللہ نے کہا ہے مسلمانوں، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ظلم پہ آمادہ نہ کرے، انصاف کرو، کہ انصاف ہی تقوی کا تقاضا ہے۔ مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ غیر مسلم جو جنہوں نے تم کو ستایا ہے، جنہوں نے تمہیں تکلیفیں دی ہیں، ان غیر مسلمین کے ساتھ بھی ہمیشہ انصاف کا معاملہ کرو، ظلم مت کرو۔ دیکھو ہمارے مذہب کی تعلیمات کتنی کلیئر ہیں، صاف ہیں، ظلم کسی پہ نہیں ہونا چاہیے، غیر مسلم پہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں انصر اخاک ظالما و مظلوما کی حدیث کا مطلب، اپنے بھائی کی مدد کرو ظالم ہو تب بھی، مظلوم ہو تب بھی۔ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، ہمارا بھائی مظلوم ہو تب اس کی مدد کرنے کا مطلب تو سمجھ میں آتا ہے، ہمارا بھائی ظالم ہو تب اس کی مدد کرنے کے معنی کیا؟ آپ نے کہا تمہارا بھائی جب ظلم کر رہا دوسروں پر، تب اس کی مدد کرنے کا مطلب یہ کہ اسے ظلم سے روکو، اسے ظلم سے منع کرو، اس کا ہاتھ پکڑو۔ اس کا مطلب یہ ہوا اگر کوئی مسلمان فرض کیجئے کسی غیر مسلم پہ ظلم کر رہا ہے، اگر کوئی مسلمان کسی غیر مسلم پہ ظلم کر رہا ہے، شریعت ہمیں کیا تعلیم دے رہی ہے؟ اس غیر مسلم کا ساتھ دو کیونکہ وہ مظلوم ہے، مسلمان کا ہاتھ پکڑو جو کہ ظلم کر رہا ہے۔ یہ اسلام کی واضح تعلیمات ہیں۔ اور اسی سورۃ المائدہ میں اللہ رب العزت نے ایک اور بات ارشاد فرمائی وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِسْمِ وَالْعُدْوَانِ۔ کہ مسلمانوں غیر مسلمین کے ساتھ، یہ پوری آیت کا سیاق دیکھ لیجئے، پورا غیر مسلمین کا سیاق ہے۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، ہر اچھے کام میں دوسروں کا تعاون کرو، دوسروں کا تعاون لو، نیکی کے کاموں میں، بھلے کاموں میں، تقوی کے کاموں میں۔ کس کے ساتھ تعاون کرنا ہے؟ غیر مسلمین کے ساتھ، ہر اچھے کام میں تعاون کرو۔ ہاں وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، جہاں زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، زیادتی اور ظلم کے کاموں میں ساتھ مت دو۔ اسلامی تعلیمات دیکھیے کتنی واضح اور کتنی کلیئر ہیں کہ اچھے کام، خدمت خلق کے کام اگر غیر مسلم کرتے ہیں، نیکی اور اچھے کام
غیر مسلم کرتے ہیں تو کہتے ہیں ساتھ دو تم ان کا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس سلسلے میں سب سے بہترین اسوہ سب سے بہترین نمونہ ہے آپ جانتے ہیں پیارے نبی کی بعثت سے پہلے رسول بنائے جانے سے پہلے کا واقعہ ہے مکہ میں بدامنی عام ہو گئی تھی فتنہ و فساد عام ہو گیا تھا ظلم عام ہو گیا تھا تو مکہ کے کچھ غیر مسلم سردار اٹھ کھڑے ہوئے کہ ہم مکہ کا جو لٹا ہوا امن ہے اسے دوبارہ لوٹائیں گے مکہ کی زندگی کو پر امن بنائیں گے ظالم کو روکیں گے مظلوم کی مدد کریں گے حلف الفضول اس انجمن کا نام ہے سیرت کی کتابوں میں یا بعض کتابوں میں حلف المطیبین کے نام سے بھی اس کا تذکرہ ہے جب ایک کمیٹی بنتی ہے خدمت خلق کے لیے ظلم کے خاتمے کے لیے مظلوم کی مدد کے لیے ظالم کا ہاتھ روکنے کے لیے اور غیر مسلم کورے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کمیٹی کے باقاعدہ رکن بنتے ہیں رکن رکین بنتے ہیں آپ نے اس کمیٹی کی ممبرشپ لی آپ کہتے ہیں ہو سکتا ہے کہ یہ اسلام سے پہلے کی بات ہے نا یہ تو اسلام سے پہلے کی بات ہے آپ کے نبی بنائے جانے سے پہلے کی بات ہے صحیح ہے کہ یہ واقعہ آپ کے سر پر تاج نبوت رکھے جانے سے پہلے کا ہے لیکن یاد رہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے کے بعد بھی اس واقعے کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے نبی بنائے جانے کے بعد بھی اس واقعے کو یاد کر کے آپ خوش ہوتے تھے اور فرماتے تھے کہ انہی جیسے مقاصد کے لیے آج بھی اگر مجھے بلایا جائے آج بھی میں آگے بڑھ کر ایسے مقاصد میں اپنا رول ادا کرنے اور اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کروں گا یہ دیکھئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین اسوہ پیش کر رہی ہے ہر اچھے کام میں ہر بھلے کام میں سوسائٹی کی خدمت میں سماج کی خدمت میں اور مخلوق کی خدمت میں جو اچھے کام ہوتے ہیں اس میں تعاون دوسری قوموں کے ساتھ کرنا بھی چاہیے اور ان کا تعاون لینا بھی چاہیے لوگوں کو قریب کرنے کی تعلیم دیتی ہے پیارے نبی کی زندگی لوگوں کو قریب کرو بخاری شریف کی مشہور حدیث آپ نے کتنے بار سنی ہوگی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت گزاروں میں ایک یہودی نوجوان تھا یہودی نوجوان پیارے نبی کی خدمت کے لیے صحابہ کیا کم تھے لیکن دیکھو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ایسے تھے آپ لوگوں کو قریب کرتے تھے کسی قریب آنے والے کو دور نہیں کرتے تھے یہودی نوجوان اور اس کو پیارے نبی یہ موقع دے رہے ہیں کہ وہ آئے آپ کے پاس رہے آپ کی خدمت میں اور آپ کی خدمت کے مواقع سے فائدہ اٹھائے یہ کیا اخلاق ہیں ان اخلاق سے ہم بہت دور ہو چکے بھائیوں آج ضرورت ہے ملک میں جو نفرت کا ماحول بڑھتا جا رہا ہے ان اخلاق کے ذریعے سے اس ماحول کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے اچھا جیسے میں نے کہا کہ یہاں ایک طبقہ ایسا ہے جو فسادات بھڑکانے کی کوششیں کرتا ہے اپنے ذاتی فائدے کے لیے سیاسی فائدے کے لیے فسادات بھڑکانے کی کوششیں کرتا ہے سازشیں کرتا ہے ہمارے جذبات کو بھڑکاتا ہے کیا کرنا چاہیے ہمیں قرآن مجید میں صاف رہنمائی موجود ہے اس سے ہمیں روشنی لینی چاہیے کیا ہے رہنمائی مکہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کو کیا کیا نہیں کہا گیا کیا کیا الزامات نہیں دیے گئے کیا کیا تبصرے نہیں کیے گئے کیسی تکلیف دہ باتیں نہیں کی گئیں سب کے مقابلے میں اللہ نے پیارے نبی کو اور صحابہ کو کیا نصیحت دی فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا اے پیغمبر یہ مشرکین جو باتیں کہہ رہے ہیں جو تبصرے کر رہے ہیں جو گالیاں دے رہے ہیں جو الزامات لگا رہے ہیں صبر کیجئے وَحْجُرُهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا اور انہیں اچھی طرح سے چھوڑ دیجئے یہ بہت بڑی چیز ہے صبر بہت بڑا ہتھیار ہے برداشت بہت بڑا ہتھیار ہے اور دیکھو ایک چیز ہے
ایک سنت ہے پیارے نبی کی جسے کہا جاتا ہے سنت اعراض. سنت اعراض کیا مطلب؟ کیر نہیں کرنا. قرآن میں کتنی آیتوں میں وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ وَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اے پیغمبر ان کو کیر مت کیجئے. تو بہت سارے پرابلمز ایسے ہیں کہ ہم چونکہ توجہ دیتے ہیں تو اس لیے مسئلہ بڑا ہو جاتا ہے. ہم اگر کیئر لیس کریں گے نا, اس کو کیئر کرنا چھوڑ دیں گے نا, تو بہت سارے مسائل خود بخود ختم ہو جاتے ہیں. یاد رکھو ہر آپشن پہ ریاکشن نہیں دکھایا جاتا, ہر آپشن پہ ریاکشن نہیں دکھایا جاتا. اگر آپ کا مزاج یہ ہو جائے کہ ہر آپشن پہ آپ ریاکشن دکھائیں گے تو پھر آپ مخالف قوم کے ہاتھ میں کھلونا بن جائیں گے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ وہ جب آپ کو بھڑکانا چاہے آپ بھڑک جائیں گے. یہی تو ہو رہا ہمارے ساتھ. اس لیے یاد رکھو صبر کا دامن تھامو, اور ہر ایکشن کا ریاکشن نہیں ہوا کرتا ہے. سب سے بڑی بات, اللہ رب العزت نے ایک ایسا اصول بتایا, جب مسلمان ستائے جا رہے تھے, مارے جا رہے تھے, دھتکارے جا رہے تھے, تانے دیے جا رہے تھے, گالیاں دی جا رہی تھیں, تو اللہ نے ایک بات بتائی, کہا ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة انه ولي حميم. اے پیغمبر برائی کا مقابلہ بھلائی سے کیجئے, برائی کا جواب بھلائی سے دیجئے, جو گالی دے رہا اسے دعا دیجئے, جو آپ کے راستے میں کانٹے بچھا رہا اس کے راستے میں پھول بچھائیے, جو آپ سے دور بھاگ رہا اس سے قریب ہو جائیے. کیا کہا؟ ادفع باللتی ہی احسن, برائی کو بھلائی سے دفع کرو. کیا ہوگا اگر برائی کو بھلائی سے دفع کرو گے؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. برائی کا جواب اگر بھلائی سے دو گے تمہارا جانی دشمن بھی تمہارا جگری دوست بن جائے گا. آج ہم اس قرآنی نسخے کو آزمانے سے بہت عاجز ہیں ہم, کیونکہ ہم جوش اور جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں. صبر کا دامن تھام کر اس نسخے کو آزما کے دیکھیے کہ جب بھی کوئی ہمارے ساتھ برائی کرے اس کا بھلا چاہیں گے اور اس کے ساتھ بھلائی کریں گے, جانی دشمن بھی جگری دوست بن جائے گا. دیکھیے جانکار احباب کہتے ہیں, جاننے والے کہتے ہیں کہ 2024 تک کا جو مدت ہے یہ بہت حساس ہے ہمارے ملک کے لیے. اس درمیان شر پسند احباب لوگوں کی جانب سے فسادات بھڑکانے کی کوششیں ہوں گی. بہت ہم سب کو سمجھداری کے ساتھ چلنا ہے, سمجھداری کے ساتھ قدم بڑھانا ہے. بہت ضروری ہے ہم سب مسلمانوں کو, ہم جہاں رہتے ہیں مقامی غیر مسلمین کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کریں. مقامی طور پر جو غیر مسلم ذمہ دار شخصیتیں ہیں ان سے ملیں, ان کے ساتھ مل بیٹھیں اور مل بیٹھ کر اپنے تعلقات کو ان کے ساتھ استوار کریں, مضبوط کریں, مستحکم کریں. اور بہت ضروری ہے وقت سے پہلے, جیسے کہا جاتا ہے سیلاب آنے سے پہلے بند باندھا جاتا ہے, سیلاب آنے کے بعد نہیں. تو ضروری ہے کہ ہم ہر جگہ, ہم جہاں ہیں ہر جگہ پیس کمیٹی بنائیں, امن کمیٹی بنائیں. مقامی پولیس اسٹیشن ہیں, قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, ان سب کو اعتماد حاصل کریں, ان سب سے رابطہ قائم کریں. رابطہ قائم کر کے ہر جگہ ایک پیس کمیٹی ہونی چاہیے جس میں معاشرے کے تمام جتنے مذاہب کے لوگ رہتے ہیں ان کی نمائندہ شخصیتیں ہوں, تاکہ کہیں بھی اگر کوئی چنگاری بھڑک رہی ہے فوراً اس کو بجھانے کی کوشش کی جائے. یہ بہت ضروری اقدام ہے جو ہم سب کو کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ جیسے میں نے کہا فسادات کا ماحول نہ مسلمانوں کے لیے اچھا, نہ غیر مسلمین کے لیے اچھا, نہ ہمارے ملک کے لیے اچھا. فسادات سے سب متاثر ہوتے ہیں, سب کی ترقی متاثر ہوتی ہے, تعلیم متاثر ہوتی ہے, تجارت متاثر ہوتی ہے, تعلقات متاثر ہوتے ہیں, جانیں ضائع ہوتی ہیں اور مال برباد ہوتا ہے اور زندگی کا سکون جاتا رہتا ہے. معاشرے کی, سماج کی بنیادی ضرورت چین کی زندگی,
چین کے سانس، ہر کوئی امن سے جیے، ہر کوئی امن کے ساتھ جیے، امن کے ساتھ جاگے، امن کے ساتھ سوئے، کسی کو کسی سے خطرہ نہ ہو، ایسا مثالی معاشرہ قائم کرنے کا چیلنج ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، اور اس چیلنج کو اگر کما حق ہو ہم فیس کر کے کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ابھی جو قرآنی تعلیمات بتائی گئیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے جو مثالیں دی گئیں ان سب مثالوں کو سامنے رکھ کر ہمیں منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العزت سے، رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کی امن و سلامتی میں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کے فتنہ و فساد سے اللہ بچائے، ہمارے ملک کی جو فضا ہے اللہ اسے امن و سلامتی کی فضا بنائے رکھے، اللہ تبارک و تعالی فسادات سے ہم سب کو، سارے مسلمان غیر مسلم سبھی کو محفوظ رکھے۔ اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔